कमरे में मौत सा सन्नाटा छा गया। दानियल ने अपनी मुट्ठियां भींचकर गुस्सा जब्त करना चाहा। विसाम को इतनी सर्दी में भी अपना दम घुटता हुआ महसूस हुआ। आंखें लाल अंगारा हुई थीं। हाथ बढ़ाकर लैपटॉप बंद किया और एकदम से अपनी जगह से खड़ा हुआ, जबकि असाम अपने हाथों में मौजूद हयाम की मेडिकल रिपोर्ट्स पर नज़र जमाए बैठा था। विसाम ने बिना किसी की तरफ देखे बाहर की जानिब कदम बढ़ाए तो फ़ातिन अपनी जगह से उठकर इसके पीछे भागा। विसाम, आई एम सॉरी यार। फ़ातिन ने विसाम का बाजू थामकर रुख अपनी जानिब करते हुए कहा, आई एम सॉरी यार मेरे और दानी। अभी फ़ातिन कुछ बोलता कि विसाम ने इसे पीछे धकेल दिया। वो हमारा फ़र्ज़ था, डैम इट। इस बारे में एक बात नहीं सुनूंगा, मगर तुम लोगों के यहाँ से जाने के फ़ैसले पर कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। एक एक लफ्ज़ पे ज़ोर देकर कहा, जबकि फ़ातिन बेबसी से इसे जाते हुए देख रहा था। दिखाओ कहाँ है वो शख्स। हयाम ने अरहम को देखकर इस्तफ़ार किया, जिसने घूरी से इन चारों बहनों को नवाजा। मैंने क्या टाइम कहा था और तुम लोग पहुँची कब हो? अरहम ने तासुब से सर हिलाते हुए कहा तो निपाल ने अपनी मुस्कुराहट छुपाई। चलो बेसमेंट में अपने पीछे इन चारों को आने का इशारा करके कदम बेसमेंट की जानिब बढ़ाए। वो जैसे ही वह अंदर दाखिल हुई तो सामने एक शख्स कुर्सी से बंधा हुआ था। इसके चेहरे पर मास्क देखकर हयाम ने अरहम की जानिब देखा, जिसने आगे बढ़कर इस शख्स के चेहरे से मास्क हटाया। असगर हयात हनान के होठों से सरगोशी से भी कम आवाज़ में ये नाम अदा हुआ। गुस्से और शदीद नफ़रत की शदीद लहर इन्हें अपने रग व पे में सरायत करती महसूस हुई। तभी निबाल आगे बढ़ी। तुम घटिया नीच इंसान, तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मेरी बहन पर गलत निगाह डालने की? बेदरीक मुक्कों के वार असगर हयात के चेहरे पर करते निबाल का बस नहीं चल रहा था। इसे जान से मार दे। अपने पाँव से इसके पेट पर ठोकर मारी तो वो कुर्सी समेत नीचे गिरा तो अरहम ने आगे बढ़कर इसे उठाया, जबकि अनान ने आगे बढ़कर निबाल के हाथ पकड़े, जो अभी भी असगर हयात को मारने के लिए आगे बढ़ रही थी। अब तुम्हारे मुँह से एक एक लफ्ज़ शुरू से आखिर तक सच सच निकलना चाहिए, वरना मैं तुम्हें कुछ कहने के काबिल नहीं छोड़ूंगा। अरब ने असगर हयात के बाल अपनी मुट्ठी में दबोचते हुए खर्रा कर कहा तो इसने अपने सामने खड़ी इन लड़कियों की तरफ देखा, जिनको बर्बाद करने के लिए उन्होंने कुछ नहीं किया था, लेकिन वो आज भी पूरी इज्जत के साथ इनके सामने खड़ी थी। इनकी हर साजिश इन नाजुक जानों को मजबूत बनाती गई। अरहम ने हाथ में पकड़ी ब्लेड का दबाव इसकी गर्दन पर बढ़ाते हुए कहा तो असगर हयात ने डरते हुए इसकी जानिब देखा। बताता हूँ, इसे पीछे करो। अरहम ने ब्लेड पीछे की और उसके सामने आकर खड़ा हो गया। ये बात सफ़िया और रिजवान साहब की शादी से पहले की है। सफ़िया किसी लड़के को पसंद करती थी। इसने अपनी पसंद का इजहार अपने घर वालों से किया तो रिजवान साहब ने अपने वालिद के कहने पर लड़के के बारे में जांच पड़ताल करवाई तो पता लगा कि लड़का नशा करता है और बहुत से गलत कामों में मुलव्विस है। तो उन्होंने यही बात आकर अपने वालिद को बताई, जो सफ़िया बेगम ने भी सुन ली, जिस पर उनके वालिद ने इस रिश्ते से साफ इनकार कर दिया। लेकिन रिजवान साहब ने अपनी बहन से कहा था अगर वो लड़का शादी के बाद इस घर में इनके सामने रहेगा तो वो अपने बाबा को मना लेगा, क्योंकि इनकी एक ही बहन थी। वो उसकी ज़िंदगी नहीं ख़राब करना चाहते और ये भी नहीं चाहते थे कि वह अपनी मोहब्बत को छोड़कर दुखी हो। लेकिन वो लड़का इस बात के लिए नहीं माना और गायब हो गया। सफ़िया बेगम इस बात का कसूरवार रिजवान साहब को समझती थी। फिर इनकी शादी ख़ानदान के लड़के से हो गई। जब रिजवान साहब अपनी पसंद की शादी करके रुखसार बेगम को लाए तो इनकी नफ़रत इनसे और बढ़ गई। सफ़िया बेगम की शादी के कुछ साल बाद इनके शौहर की वफ़ात हो गई थी। वो पाकिस्तान आई तो रुखसार बेगम और इनकी बेटियों से खार खाने लगी। इन्हीं दिनों इनका अपना साबका महबूब से सामना हुआ, जिससे इन्हें बदला लेने के लिए उकसाया। उन्होंने रिजवान साहब की कार का एक्सीडेंट करवाने का प्लान बनाया, जिसमें रिजवान साहब और रुखसार बेगम ने तस्लीम बेगम और रमज़ान साहब को एयरपोर्ट छोड़ने जाना था। लेकिन खुशकिस्मती से रिजवान साहब और तस्लीम बेगम ना जा सके। फिर प्लान के मुताबिक वो हज़ाम लोगों को अपने साथ लंदन ले गई, जहाँ 6 माह बाद सफ़िया बेगम की इत्तेफाक से बातें सुनकर फ़खरा बेगम को हार्ट अटैक आया। वो बच सकती थी, लेकिन सफ़िया बेगम को जब पता चला कि वो उनकी बातें सुन चुकी हैं तो वो इन्हें हॉस्पिटल ना लेकर गई। जब वो तड़प तड़कर अपनी ज़िंदगी हार गई तब दुनिया को दिखाने को हॉस्पिटल ले गई। 10 साल पहले लंदन। पोपो, हम लोग 15 दिन तक पाकिस्तान वापस जा रहे हैं। हसाम ने खाना खाते हुए सफ़िया बेगम को मुखातिब करते हुए कहा, जो अब हैरान नज़रों से उसे देख रही थी। क्यों, मेरा मतलब, रिजवान ने तो मना किया था ना? जी, लेकिन मैंने यही फ़ैसला किया है। वैसे भी अभी यहाँ बिज़नेस को स्टार्ट किए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, वाइंड अप करने में भी आसानी होगी।
دانیال اور بسام اپنی آگے کی اسٹڈی وہیں جا کر کنٹینیو کر لیں گے۔ حسام نے موبائل پر ٹائپنگ کرتے ہوئے جواب دیا تو صفیہ بیگم نے خونخوار نظروں سے سکورا، جبکہ فرح شاکی نظروں سے اپنی ماں اور حسام کو دیکھ رہی تھی۔ موم، یہ کیا کہہ کر گیا ہے حسام؟ یہ کیسے جا سکتا ہے یہاں سے؟ حسام کے جانے کے بعد فرح نے چلا کر صفیہ بیگم سے کہا، جو اب کھانا چھوڑ کے غصے سے بیٹھی تھی۔ بس بھی کرو یہ حسام نامہ، میرا بس چلے تو ان چاروں کا ہی سفر آخر سفر میں بدل دوں، مگر تم دونوں کی وجہ سے یہ بھی نہیں کر سکتی۔ ایک مصیبت ختم نہیں ہوتی، دوسری نازل ہو جاتی ہے، صفیہ بیگم نے جھنجھلا کر کہا تو فرح نے ٹیبل پر پڑے سارے برتن زمین بوس کر دیے۔ مجھے حسام چاہیے موم، ہر قیمت پر، جو کرنا کریں، لیکن حسام کو روکیں، اپنے بال نوچتے ہوئے پاگلوں کی طرح چلا کر کہا تو صفیہ بیگم نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ تھامے۔ ٹھیک ہے، کرتی ہوں میں کچھ، پرومس آپ نہیں جانے دیں گی اسے، فرح نے چلاتے ہوئے کہا تو صفیہ بیگم نے اسے گلے لگایا۔ نہیں جانے دوں گی، بس صبر کرو تم۔ میں نے بسام کی طرف سے مائسا کے لیے شاپنگ کر لی ہے، دانیل نے گاڑی میں سامان رکھتے ہوئے کہا۔ آج فاتن اور دانیل انان اور نبال کے لیے شاپنگ کرنے آئے تھے۔ بسام کے ایگزامز تھے اس لیے وہ بزی تھا، اس نے کہا تھا وہ بعد میں حسام کے ساتھ چلا جائے گا، اس لیے دانیل نے اس کی طرف سے مائسا کے لیے کچھ شاپنگ کر لی تھی۔ اور اب یہ بتا رہے ہو؟ فاتن نے غصے سے دانیل کو دیکھا جو کندھے اچکا کر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا تھا۔ کچھ دن تو رہ گئے ہیں بسام، پتہ نہیں کب فری ہو، اس لیے میں نے سوچا میں کچھ خرید لوں، دانیل نے فاتن کو دیکھ کر کہا جو باہر کھڑا اسے گھور کر دیکھ رہا تھا۔ اب کہاں جا رہے ہو؟ فاتن کو واپس مال میں جاتے دیکھ کر دانیال نے چلا کر پوچھا، چاچو اور حیام کے لیے گفٹس لینے۔ فاتن نے بنا پلٹے جواب دیا تو دانیال نے سر جھٹک کر آنکھیں موند کر سیٹ سے سر ٹکا دیا۔ عجیب سے شور پر دانیال نے اپنی آنکھیں کھولی، اپنے بائیں جانب دو گاڑیوں کو چکر کاٹتے دیکھ کر دانیال تھوڑا حیران ہوا کیونکہ وہ ایک دائرے میں گھوم رہی تھی۔ ابھی دانیال کو سمجھتا جب ان میں سے ایک بڑی گاڑی فل سپیڈ سے دانیال کی گاڑی کی جانب بڑھی۔ دانیال پھٹی آنکھوں سے اس گاڑی کو اپنی جانب بڑھتا دیکھ رہا تھا، جلدی سے ہڑبڑا کر کار سٹارٹ کرنی چاہی، مگر تب تک دیر ہو چکی تھی۔ وہ گاڑی پوری طاقت سے دانیال کی کار سے ٹکرائی، جس پر دانیال کی کار ساتھ کھڑی دوسری گاڑیوں میں دھنستی چلی گئی۔ ایک زوردار دھماکے سے دانیال کو اپنے کان پھٹتے ہوئے محسوس ہوئے۔ کار کا دائیں جانب سے شیشہ ٹوٹ کر دانیال کے کندھے سے لے کر پیٹ تک جسم کو چیرتا چلا گیا۔ فاتن جو ایک گھنٹے بعد باہر آیا تھا تو باہر ایمبولینس اور پولیس کو کھڑا دیکھ کر اپنی جگہ پر رک گیا۔ دانی، سرگوشی سے بھی کم آواز میں فاتن کے لبوں سے دانیال کا نام ادا ہوا۔ نہیں، وہ یہاں سے چلا گیا ہوگا، اپنا سر نفی میں ہلاتے فاتن نے اپنے قدم پیچھے لیے، ہاتھ میں تھامی شاپنگ بیگ زمین بوس ہو گئے۔ آئی سی یو کے باہر وہ تینوں غم سے نڈال بیٹھے ہوئے تھے۔ صفیہ بیگم کو حسام نے بتایا تو بس تھوڑی دیر کے لیے آ کر چلی گئی، ان کا کہنا تھا کہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں، تو حسام نے لب بھیج کر انہیں دیکھا اور جانے دیا۔ ڈاکٹر کو باہر آتے دیکھا حسام جلدی سے ڈاکٹر کی جانب بڑھا، جبکہ فاتن دیوار سے سر ٹکائے اپنے خون آلود ہاتھوں کو دیکھ رہا تھا۔ کیا ہوا علی، سب ٹھیک تو ہے نا؟ حسام نے ڈاکٹر سے استفسار کیا جو اس کا دوست بھی تھا۔ یار حسام، ہم نے بہت کوشش کی، لیکن ڈاکٹر علی نے بے بسی سے اپنے دوست کی ازری ہوئی حالت دیکھ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ لیکن کیا؟ دانیال کومے میں جا چکا ہے، اسے کب تک ہوش آتا ہے ہم نہیں جانتے، شاید ایک دن، ایک ہفتہ یا ایک سال، ہم کچھ کہہ نہیں سکتے۔ حسام نے لڑکھڑا کر دو قدم پیچھے ہوا اور نم آنکھوں سے آئی سی یو کے بند دروازے کو دیکھا، جہاں اس کی ماں کا لاڈلا بیٹا زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا تھا۔ حسام کو اپنی جان نکلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اب نہ وہ آئے گا ہوش میں، نہ یہ بھائی اس کو چھوڑ کر جائیں گے پاکستان۔ صفیہ بیگم کی بات پہ فہد نے کہکمہ لگایا، اب نہ وہ زندوں میں ہے نہ ہی مردوں میں، ساری عمر پڑا رہے گا اس بستر پہ، اور وہ تینوں بھائی اسی خدمت میں لگے رہیں گے، اور وہ ادھر ان کی بے وفائی پہ روتی سے سک کے مر جائیں گی، اور میں بہت جلد حسام سے شادی کر لوں گی۔ صفیہ بیگم کی بات ختم ہونے پر فرح نے اپنا موبائل سامنے کرتے ہوئے کہا، جس کی وال پر حسام کی تصویر لگی ہوئی تھی۔ آج 2 سال بعد دانیال کی رپورٹس میں امپروومنٹ شروع ہوئی تھی۔ وسام ہاسپٹل جانے کے لیے ریڈی ہو رہا تھا جب اسے اپنے کمرے میں کوئی داخل ہوتا محسوس ہوا۔ اسے لگا شاید فاتن ہوگا، اس لیے وہ مصروف سے اپنے بیگ میں امپورٹنٹ بکس رکھ رہا تھا کہ وہ رات وہاں اسٹڈی کر لے گا، کہ تبھی اپنے شرٹ لیس سینے پر کسی کے ہاتھوں کا لمس محسوس ہوا۔ وسام نے چونک کر اپنے سینے کی طرف دیکھا، وہ پل میں پہچان گیا تھا کہ یہ کون ہو سکتا ہے، تبھی جھٹکے سے اس کے ہاتھ پیچھے کر کے ثنا کو دھکا دیا، بیڈ پہ پڑی اپنی شرٹ پہن کر اس کی طرف رخ کیا، جو ٹھڈائی سے مسکراتی ہوئی اسے دیکھ رہی تھی۔
कम ऑन बॉबी, ये सब तो नॉर्मल है आजकल। तुम क्यों हमेशा टिपिकल पाकिस्तानी मर्दों की तरह बिहेव करते हो? अपने हाथ बसाम के सीने पर रखते हुए कहा, जो खान खान नज़रों से इसे देख रहा था। जस्ट शट अप। अगर मैं टिपिकल मर्द बना ना तो तुम्हारी घटिया हरकत पर गैरत के नाम पर जिंदा ज़मीन पर गाड़ दूंगा। सना की गर्दन अपने हाथ में दबोचते हुए कहा और एक ही झटके में पीछे की जाने धक्का दिया। मुझ में क्या कमी है जो तुम मेरी तरफ देखते भी नहीं? सना एक ही झटके में उठकर बिसाम के रूबरू खड़ी हुई, जो हकारत से ही देख रहा था। आउट दो आउट 2 सेकंड में अपनी घटिया शक्ल गुम करो, बसाम ने गर्रा कर कहा और अपना रुख बैठ की जानिब करके अपने बुक्स बैग में रखने लगा कि तभी सना ने बसाम को कंधे से थाम कर रुख अपनी जानिब किया। नहीं, तुम बताओ क्या कमी है मुझ में? क्या ऐसा भी क्या है इस मायसा में जिसे सिर्फ तस्वीरों में देखकर पागल हुए फिर रहे हो? सना के चिल्लाकर कहने पर बसाम ने इसे कंधों से थाम कर पीछे किया और उसके दाएं गाल पर जोर से थप्पड़ मारा। बीवी है मेरी, मेरे वजूद का हिस्सा। विसाम राजपूत को खुद से ज़्यादा इस पर यकीन है। अगर मैं सारी उम्र भी इसके पास लौट कर ना जाऊँ तो मर कर भी वो मुझसे बेवफाई नहीं करेगी, सिर्फ और सिर्फ मेरी रहेगी। तुम्हारी तरह अपना आप लोगों को पेश नहीं करेगी। अब दफ़ा हो जाओ इससे पहले कि मेरा सबर जवाब दे जाए। लहजे में आग सी तपिश लिए धाड़ा तो सना ने नम आंखों से उसकी जानिब देखा और फिर बसाम की तरफ बढ़ी। हाँ तो रखो इसे भी, बस मुझे अपनी गुर्बत के कुछ पल। अभी सना बात मुकम्मल करती के पीछे से आते फातिन ने बाजू से थामकर सना का रुख अपनी जानिब किया और इसे घसीटते हुए बाहर लाउंज में लाया। पुप्पो, खर्रा कर सफ़े बेगम को आवाज़ दी जो अपने कमरे में थी। फातिन के चिल्लाने पर भागकर बाहर आई। छोड़ो मुझे, कुछ गलत नहीं किया मैंने। आई वॉन्ट हिम। सना के चिल्लाने में फातिन ने एक साथ ही न जाने कितने थप्पड़ इसके गाल पे रसीद किए। घटिया लड़की, शर्म नहीं आ रही ऐसी बातें करते हुए? छोटी बहन की तरह मोहब्बत की तुमसे, मगर तुम तो किसी काबिल भी नहीं। सना को किसी अछूत की मानत खुद से दूर करके फातिन गर्राया तो सफ़िया बेगम जल्दी से आगे बढ़ी। क्यों मार रहे हो मेरी बेटी को फातिन? सफ़िया बेगम ने नफरत से चिल्लाकर कहा तो फातिन ने सर झटका। अपनी बेटी से करतूत पूछे पुप्पो, क्या लेने गई थी बसाम के रूम में आधी रात? तो तुम्हारे भाई ने बुलाया होगा, वरना लड़की की कहाँ इतनी हिम्मत? सफ़े बेगम ने दो बुदू जवाब दिया तो फातिन ने हैरत से उनकी जानिब देखा। ठीक है बुलाया होगा, लेकिन आज मैं एक बात वाज़ेह कर दूँ, बसाम राजपूत मेरी बहन मायसा राजपूत का शौहर है। अगर इसने मायसा के साथ बेवफाई करने की कोशिश की या कोई लड़की इसकी करीब आई, मैं खुद दोनों को अपने हाथों से शूट करूँगा। आई समझ सबको? फातिन ने बसाम की जानिब रुख कर चिल्ला कर कहा तो इसने तासुब से सर हिलाया। और फुप्पो, इतना अफसोस करने की ज़रूरत नहीं, आपकी बेटी के लिए ये सब तो आजकल नॉर्मल है। सना का जुमला इसे तंज़िया लहजे में लौटाते फातिन ने बसाम की जानिब रुख किया और इसे लेकर रूम की तरफ बढ़ा। तुम्हें क्या ज़रूरत थी फुप्पो से बदतमीज़ी करने की? हसाम ने ताज्जुब से फातिन को देखकर कहा, जो दानिल के पास खड़ा अपने हाथ से उसके बाल संवार रहा था। मुझे नहीं पता क्यों, मगर मुझे इनसे चिढ़ होने लगी है भाई। अगर पाकिस्तान नहीं जा सकते तो मुझे बताएं, क्योंकि मैं मज़ीद इनके साथ एक ही घर में नहीं रह सकता। मैं अपने फ्लैट में शिफ्ट हो जाऊं। फातिन ने झंझलाकर जवाब दिया तो हसाम ने अपनी पेशानी मसली। इसे कुछ समझ नहीं आता, वो जितना टाइम बिजनेस को देता, जितनी मेहनत करता, सब कुछ परफेक्ट होने के बावजूद भी वो नाकाम हो जा रहा था। ठीक है, पाकिस्तान तो अभी जा नहीं सकते जबकि दानियल होश में नहीं आ जाता। अगर बसाम और तुम में से कोई फ्री होता तो मैं चला भी जाता, लेकिन अब कैसे दानियल को अकेला छोड़ूं? सामने बेबसीत अपने अपने से सोफे की पूछ से टिकाते हुए कहा तो फातिन ने गहरा सांस भरा और हसाम के पास आकर बैठा। मेरा लास्ट सेमेस्टर है, मैं इसके बाद पाकिस्तान जाना चाहता हूँ। अपनी हाउस से ऑफ वहीं जाकर स्टार्ट करूँगा। फातिन की बात पर हसाम ने इस बात में सर हिलाया। मुझे ये कहना था कि मुझे मेरी यूनी टीम के साथ मैनचेस्टर जाना है कुछ दिन के लिए। आप संभाल लेंगे ना ये सब? फातिन ने झिझकते हुए कहा तो आसाम ने उसके कंधे पे हाथ रखकर तसल्ली दी। तुम जाओ यार, आई विल हैंडल इट। जिस पर फातिन मुस्कुरा दिया और सामने लेटे दानियल को देखा, जो पिछले 2 साल से अभी तक होश में नहीं आया था। उन्होंने ये बात रिजवान साहब को नहीं बताई। वो नहीं चाहते थे कि वो फिक्रमंद हो, लेकिन अनान लोगों से रब्ता करने की कोशिश ज़रूर की थी। फातिन और दानियल इनके लिए गिफ्ट्स भी भेजते थे, मगर सफ़िया बेगम के ख़रीदे गए चौकीदार वो तवाइफ इन तक पहुँचने नहीं देते। फिर जब इनकी कोई जवाब मौसूल ना हुआ तो उन्होंने अपने पास रखना शुरू कर दिए। फातिन ने अपना सामान डिग्गी में रखकर कार स्टार्ट की और यूनी की जानिब जाने लगा। जब रास्ते में इसके कार के सामने एक कार आकर रुकी
تو فاتن نے جلدی سے بریک لگائی اور کار سے باہر آیا، جبکہ دوسری کار سے 4 نقاب پوش نکل کر فاتن کی جانب بڑھے۔ ابھی فاتن کچھ کرتا کہ ان میں سے ایک نے آگے بڑھ کر فاتن کی گردن پہ انجیکٹ کیا، جس کے باعث فاتن کو اپنا جسم بے جان ہوتا محسوس ہوا۔ پل میں خوشی کے آگے اندھیرا چھایا اور وہیں زمین بوس ہو گیا۔ فاتن کی آنکھ کھلی تو خود کو کرسیوں سے جگڑے ہوئے پایا اور ارد گرد اندھیرے کے سوا کچھ نہیں تھا۔ نہ جانے کتنی دیر بعد دروازہ کھلنے کی آواز پر فاتن نے بائیں جانب دیکھا۔ دروازے کھلنے پر کمرے میں تھوڑی سی روشنی داخل ہوئی تو فاتن نے دیکھنے کی کوشش کی، لیکن ناکام رہا کہ تبھی اپنے چہرے کے سامنے ایک دم سے لائٹر جلنے پر فاتن نے اپنا چہرہ پیچھے کیا، جبکہ سامنے موجود شخص سگریٹ سلگا رہا تھا۔ کون ہو تم اور کیوں لائے ہو مجھے یہاں؟ فاتن نے غرا کر کہا تو اندھیرے میں ڈوبے کمرے میں کہہ میں گونجے، جس میں فاتن کو پتہ چلا کہ وہاں ایک نہیں زیادہ لوگ موجود ہیں، اور پھر سامنے کھڑے شخص نے بنا فاتن کو سمجھنے کا موقع دیے اس کے سینے پر سلگتی ہوئی سگریٹ داغ دی، جس پر فاتن نے ہونٹ بھینچ کر اپنی چیخ روکی، اور پھر وہاں موجود سب نے فاتن کے سینے اور پشت پر جگہ جگہ سگریٹ داغی۔ جب کا دامن ہاتھ سے چھوٹا تو فاتن کی چیخیں اس خاموش کمرے میں گونجی جہاں اب اس پر تشدد کیا جا رہا تھا، اور پھر نہ جانے کتنے دن وقفے وقفے سے اس کے جسم پہ سلگتی ہوئی سگریٹ داغی جاتی اور تشدد کیا جاتا، زندہ رکھنے کو زبردستی نہ جانے اس فاتن کو زبردستی کیا کھلاتے رہے، جس پر پہلی بار فاتن نے اپنے چہرے کا رخ بدل لیا، مگر ان لوگوں نے اس بات پر اس پر اور تشدد کیا۔ پھر ایک دن فاتن کو دروازہ کھلتے ہوئے محسوس ہوا اور اپنی بے جان ہوتے جسم کو حرکت دیکھ کر فاتن نے سامنے دیکھنا چاہا، جہاں سے کوئی بھاگتا ہوا اس کی جانب آ رہا تھا، لیکن اتنے دنوں بعد روشنی آنکھوں پہ پڑنے سے وہ کچھ دیکھ نہیں پا رہا تھا۔ فاتن حسام ایک ہی جسم میں فاتن تک پہنچا، اس کا خون سے تر چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھاما، جبکہ بسام نے روتے ہوئے اپنے بھائی کے ہاتھ کھولنا شروع کیے، پیٹ سے رسیاں اتار کے نیچے پھینکی تو فاتن نے بے جان وجود کے ساتھ حسام پہ گرا جو گھٹنوں کے بل بیٹھا۔ فاتن کو دیکھ رہا تھا جس کا سینہ زخموں سے چور تھا۔ فاتن کے جانے کے ایک دن بعد دانیال کو ہوش آ گیا تھا تو حسام اور بسام کے پاؤں خوشی سے زمین پہ نہیں لگ رہے تھے۔ اپنی خوشی میں فاتن کو تو بھول ہی گئے تھے، مگر اگلے دن حسام نے فاتن کو کال کی تو اس کا نمبر آف تھا، اسے لگا وہ بیزی ہوگا، بٹ نیکسٹ ڈے پھر ٹرائی کیا، تب بھی نمبر آف ہونے پر حسام نے یونیسیس کے گروپ کے ممبرز کے نمبر حاصل کیے، تب ان سے رابطہ کرنے پر اسے معلوم ہوا کہ وہ تو ان کے ساتھ گیا ہی نہیں۔ تب حسام نے پولیس سے رابطہ کیا، پھر اتنے دنوں کی تلاش کے بعد وہ انہیں ملا۔ پولیس کا کہنا تھا کہ یہ چوروں کا کام ہے، کیونکہ فاتن کی کار، اس کا والیٹ، موبائل سب کچھ غائب تھا اور اب وہ لوگ بھی اس جگہ سے غائب تھے، مگر حقیقت تو کچھ اور تھی۔ یہ سب صفیہ بیگم نے اپنی بیٹی کا بدلہ لینے کے لیے کیا تھا۔ فاتن اس حادثے کے بعد کافی ڈپریشن میں چلا گیا تھا، اس نے اپنی اسٹڈی بھی چھوڑ دی تھی، راتوں کو اٹھ اٹھ کر چلانے لگتا، اسے نہ جانے کتنے سال وہ سلگتی ہوئی سگریٹ نے اپنے وجود پر محسوس ہوتی۔ حسام لوگوں کے لیے اسے سنبھالنا بہت مشکل ہو گیا تھا، ہر بار پاکستان آنے کی خواہش ان کے لیے آزمائش ہی لائی تھی، لیکن فاتن کی جو کنڈیشن تھی اس کے بعد وہ اسے نہیں چھوڑ سکتے تھے۔ 6 سال اسے اس سب سے نکلنے میں لگے، پھر اس نے اپنی اسٹڈی کمپلیٹ کی اور ہاؤس جاب 6 ماہ تک وہیں کی، اور پھر دانیال اور فاتن نے بنا کسی کو بتائے پاکستان جانے کا پلان بنایا، جس کا ان لوگوں نے ایک دن پہلے صفیہ بیگم کو بتایا، جو حق ڈکسی رہ گئی تھی۔ صفیہ بیگم کا مقصد فاتن اور دانیال کو مروانا تھا، جبکہ حسام اور بسام سے اپنی بیٹیوں کی شادی کروانا، اس لیے انہوں نے انار اور نبال کی بجائے مائسہ اور حیام کو ٹارگٹ کیا۔ اگر وہ دونوں مر جاتی تو پھر وہ اپنی بیٹیوں کی شادی حسام اور بسام سے کروا پاتی، ورنہ تو شاید وہ کبھی نہ کرتے، اور دانیال اور فاتن کو مروانے سے ساری جائیداد حسام اور بسام کے حصے میں آتی۔ اصغر اور حیات جیسے بتا رہا تھا، نبال اور انان کو اپنا خون کھولتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ تم گھٹیا انسان، تمہیں تو میں چھوڑوں گی نہیں، میرے فا کو ہاتھ کیسے لگایا؟ اصغر حیات کی بات مکمل ہونے پر انان نے ایک دم سے اس پر جھپٹی لاتوں گھوسے سے مار کر اس کا حشر کر دیا۔ مار سے نڈھالوں کا اصغر حیات کا سر ایک جانب کو ڈھل گیا۔ میرا فا، حیام، انان نے چلا کر اپنے بال نوچتے ہوئے کہا، وہ اتنی تکلیف سے گزرا اس چال باز عورت کی وجہ سے، چھوڑوں گی نہیں میں اسے، انان نے چلا کر کہا تو مائسہ نے آگے بڑھ کر اسے گلے لگایا۔ ریلیکس، ہم نہیں چھوڑیں گے انہیں، گن گن کر بدلہ لیں گے اپنے تایا تائی کا، اپنی ماں کا اور بھائی لوگوں کا بھی، جسٹ ڈونٹ وری، اب تو سب ہمارے سامنے ہے نا؟ مائسہ نے انان کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں بھر کر کہا۔
جو غصے سے گہرے گہرے سانس لیتی خونخوار نظروں سے اصغر حیات کے نیم چین وجود کو دیکھ رہی تھی، جبکہ نبال دروازہ کھول کر باہر چلی گئی تھی۔ السلام علیکم بھائی، دانیال کہاں ہے؟ نبال نے میسج لے کر حسام کو سینڈ کیا۔ حسام جو فاتن اور دانیال کے ساتھ شاہمیر کے ساتھ بیٹھے آگے کا پلان ڈسکس کر رہے تھے، میسج ٹون پر چونکا۔ میسج اوپن کیا تو میسج پڑھ کے اس کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ رہ گئی۔ نمبر اس کے پاس سیف نہیں تھا، مگر وہ جانتا تھا کہ کرنے والی کون ہوگی۔ دانیال اپنے فارم ہاؤس جاؤ تم۔ نبال کو فارم ہاؤس کا ایڈریس سینڈ کر کے دانیال سے کہا، جو حیران نظر سے حسام کو دیکھ رہا تھا۔ کیا مطلب؟ دانیال نے ناسمجھی سے پوچھا تو فاتن نے اپنی مسکراہٹ چھپانے کو سر جھکا لیا۔ جب کہہ رہا ہوں کہ جاؤ تو جاؤ، بڑوں میں تمہارا کیا کام؟ حسام نے غصے میں کہا تو دانیال ناسمجھی سے اٹھ کھڑا ہوا اور شاہمیر سے سلام کر کے ان دونوں کو ناسمجھی سے دیکھتے ہوئے قدم باہر کی جانب بڑھائے۔ فاتن نے ہڑبڑا کر جیکٹ کی اندرونی جیب سے موبائل نکالا، جو کہ مسلسل بجنا شروع ہو گیا تھا، جس پر شاہمیر اور حسام نے گھور کر فاتن کو دیکھا، جو خجل سا ہو گیا۔ اسکرین پر عنان کا نمبر دیکھ کر فاتن نے اپنے ہونٹ پیچھے اور کال کٹ کر دی۔ ابھی وہ موبائل سائلنٹ کرتا جب فون دوبارہ بجنا شروع ہو گیا۔ شاہمیر نے اٹھ کر قدم اس کی جانب بڑھائے اور بازو سے تھام کر فاتن کو باہر کیا اور دروازہ اس کے منہ پر بند کر دیا، جبکہ فاتن ہک دک سا کبھی ہاتھ میں مسلسل بجتے فون کو دیکھتا، کبھی سامنے بند دروازے کو۔ کیا مسئلہ ہے آپ کے ساتھ؟ مس عنان راجپوت پھاڑ کھانے والے انداز میں چلایا تو عنان نے فون اپنے کان سے پیچھے ہٹایا اور گھور کر اسے دیکھا۔ میں پتہ نہیں کس جگہ پر ہوں اور یہاں دور دور تک کوئی بھی نہیں فا، پلیز جلدی آ جاؤ پلیز۔ عنان کی نم آواز سن کر فاتن کو اپنی جان نکلتی ہوئی محسوس ہوئی۔ جلدی سے اپنی کار کی جانب بھاگا۔ مجھے لوکیشن سینڈ کرو، لیکن کال بند مت کرنا۔ ابھی فاتن کچھ کہتا جب آگے سے فون کاٹ دیا گیا اور اگلے ہی پل لوکیشن سینڈ کر دی گئی، جسے دیکھا فاتن نے بار بار کال کی تو نمبر آگے سے آف ملا۔ شٹ! اپنا ہاتھ زور سے اسٹیئرنگ پر مارتے ہوئے چلا کر کہا، اور آدھے گھنٹے کا سفر 10 منٹ میں طے کرتا۔ فاتن اس جگہ پہنچا جہاں عنان میڈم ٹیکسی سے ٹیک لگائے کھڑی تھی، جسے دیکھ کر فاتن نے غصے سے اپنے لب پیچھے